بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ضلع تلگنگ نے حوالے آج بہت بڑا جلسہ جی. تلگنگ نے پرویز الہی نعمت, ہمارا محسن پرویز الہی اور ساڈے گراں تھو محرم خان, بہت بڑا جلوس جی. ملک ممتاز حیدر چھوٹے بھائی ملک سجاد حیدر لیڈ کرنے پہ جلسے اور جہاز چوک پہنچ گئے جی. ملک جی مہربانی مہربانی. تاریخی جلوس ہے جتوں عوام خان تو ملک ممتاز حیدر اپنی شان شان کے مطابق جلوس گن کے تلگنگ پہنچے. تاریخی اور یادگار جلوس تھی جلسہ بھی سڈا حق بھی بننا تلگنگ کے بندے نا جلسہ بھی انج ہی کریں جتنا وڈا احسان پرویز الہی اور ہماری یاسر مہربانی کی تھی. لگ بھگ جی 700+ اور 800 تک 700 اتنے گڈی اور 800 نے لگ بھگ اتنا بڑا جلوس اور انشاءاللہ تلگنگ تاریخ میں سب سے بڑا جلوس ہے. زبردست کیا بات ہے. جی واہ جی واہ, چس آ گئی جلوس ویکھی جی, چس آ گئی. زندہ باد زندہ باد تھوڑے والے زندہ باد. ٹھیک ٹھاک مہربانی. Thank you.
کیا تھا.